ڈیہ چاہے پر ڈیہ میرے اندر آوان سمرن سندواسنی خدمت میں ڈبل اے یعنی ماکہ پریزنٹیشن پر مومن قاسم ماکہ سلام عرض کرے تھو حاضرہ پاکیزہ صاف ستری سوچ رکھنے کی خدمت میں ایک خاص پروگرام صوفیان راگ جے والم چھویں تحت سندھ دھرتی جے نامور تمام سریلے کلاکار جناب سائیں وزیر علی شاہ صاحب جا وجدانی کیفیت میں گائل یادگار کلام بے خبر مگر ماہ روح ساں
لڑی آ نظر مگر ماہِ روساں لڑی آ نظر تڈے کھا پکارے تو پاچش مِتر